You are listening FM 100 Pakistan. It's time for Deutsche Welle News Bulletin. Assalamu alaikum Pakistan. Across the nation. This is FM 100 Network. DW World News کے ساتھ عاطف بلوچ. جکارتا. انڈونیشیا میں زلزلے کی تباہ کاریوں کے نتیجے میں ہلاک ہونے والوں کی تعداد 131 ہو گئی. حکام نے بدھ کے دن بتایا کہ اس قدرتی آفت کی وجہ سے بے گھر ہونے والے افراد کی تعداد 1.5 لاکھ سے تجاوز کر چکی ہے. اتوار کے دن سیاحتی مقام لومبوک میں 6.9 شدت کا زلزلہ آیا تھا جس نے وسیع پیمانے پر تباہی پھیلائی تھی. بتایا گیا ہے کہ امدادی کاموں کا سلسلہ جاری ہے اور مالی نقصان کا درست اندازہ لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے. ریاض. سعودی عرب نے کینیڈا میں اپنے شہریوں کے علاج کے تمام پروگرامز کو روک دیا. بدھ کے دن بتایا گیا کہ کینیڈا میں زیر علاج تمام سعودی باشندوں کو کینیڈا سے باہر دیگر ہسپتالوں میں منتقل کیا جا رہا ہے. ریاض حکومت نے رواں ہفتے ہی اعلان کیا تھا کہ کینیڈا کے ساتھ نئے معاہدوں اور سرمایہ کاری کے منصوبہ جات کو بھی منجمد کیا جا رہا ہے. ساتھ ہی سعودی عرب سے کینیڈین سفیر کو بھی بے دخل کرنے کا حکم جاری کیا گیا تھا. ان سعودی اقدامات کی وجہ بظاہر کینیڈا کا وہ مطالبہ بنا جس میں سعودی عرب پر زور دیا گیا تھا کہ وہ انسانی حقوق کے کارکنان کو رہا کر دے. تہران. امریکی ماہرین نے خبردار کیا ہے کہ ایران کی طرف سے سائبر حملے کیے جا سکتے ہیں. سائبر سیکیورٹی اور انٹیلیجنس ماہرین کے مطابق واشنگٹن کی طرف سے ایران پر پابندیوں کی بحالی کے بعد ایسے امکانات ہیں کہ ایران امریکہ کو سائبر حملوں کا نشانہ بنائے گا. تاہم ایران ان الزامات کو مسترد کرتا ہے. تہران کا کہنا ہے کہ البتہ امریکہ اسے یک طرفہ طور پر نشانہ بنا رہا ہے. عالمی جوہری ڈیل سے امریکی دستبرداری کے بعد سے ان دونوں ممالک میں کشیدگی ایک مرتبہ پھر بڑھ چکی ہے. ممبئی. عالمی مالیاتی فنڈ کے مطابق رواں مالی سال کے دوران بھی بھارت نے دنیا کی تیز ترین ترقی کرتی ہوئی ایک معیشت کا اعزاز برقرار رکھا ہے. رواں مالی سال کے دوران بھارتی قومی مجموعی پیداوار میں ترقی کا اندازہ 7.3% لگایا گیا ہے جبکہ ایشیا کی اس تیسری بڑی معیشت کی گزشتہ برس اس ترقی کی شرح تقریباً 7.5% رہی تھی. اس عالمی جائزے کو بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کی حکومت کے لیے ایک خوش کن پیش رفت قرار دیا جا رہا ہے کیونکہ آئندہ برس اس ملک میں الیکشن منعقد ہونا ہے. یہ ڈی ڈبلیو کا نیوز بلٹن ہے. کاراکس. وینزویلا کے صدر نکولاس مادورو نے الزام عائد کیا ہے کہ ان پر قاتلانہ حملہ اپوزیشن رہنما خولیو بورخیس نے کرایا تھا. گزشتہ ویکینڈ پر منعقد ہونے والی ایک فوجی پریڈ میں مادورو پر مبینہ ڈرون حملے کیے گئے تھے جن میں وہ محفوظ رہے تھے. مادورو کے مطابق ان حملوں کی تحقیقات سے ظاہر ہوتا ہے کہ اس سازش میں قومی اسمبلی کے رکن اور مقبول اپوزیشن رہنما بورخیس ملوث ہیں. تاہم بورخیس نے ان الزامات کو مسترد کر دیا ہے. انہیں گزشتہ برس ہی یورپی یونین کے سخاروف پرائز برائے انسانی حقوق سے نوازا گیا تھا. تہران. ایرانی دارالحکومت میں واقع ایک سپورٹس کمپلیکس میں ہونے والے ایک دھماکے کے نتیجے میں 3 افراد مارے گئے. سرکاری میڈیا کے مطابق تہران کے سپورٹس کمپلیکس میں یہ دھماکہ گیس کا ایک سلنڈر پھٹنے کی وجہ سے ہوا. مغربی ممالک کی پابندیوں اور اقتصادی مسائل کی وجہ سے ایران کا انفراسٹرکچر پرانا ہے جس کی وجہ سے وہاں اس طرح کے حادثات رونما ہوتے رہتے ہیں. گزشتہ ماہ بھی تہران میں 2 مختلف واقعات میں زہریلی گیس کے اخراج کی وجہ سے 5 افراد مارے گئے تھے. واشنگٹن. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اوہایو میں الیکشن جیتنے پر ریپبلکن سیاستدان ٹرائی بالٹسن کو مبارکباد دے دی ہے جبکہ نشریاتی اداروں کے مطابق اس اسپیشل الیکشن میں ریپبلکن اور ڈیموکریٹس کے مابین مقابلہ سخت ہے. سی این این کے مطابق بالٹسن کو اس وقت صرف 2000 ووٹوں کی برتری حاصل ہے. مزید خبروں کے لیے dw.com/urdu. You were listening to DW News on FM 100 Pakistan.